किरचें और किरचियां। अफसाना निगार सादत हसन मंटो। हिंदुस्तान के मशहूर निडर नेता के दाखिले पर कश्मीर में पाबंदी आयद कर दी गई है और ये तुरफा तमाशा है कि ये मशहूर और निडर लीडर खुद कश्मीरी हैं। सादत हसन मंटो भी कश्मीरी है और उस पर 3 मुकदमे फहाशी के इल्जाम में चल चुके हैं। सियासत भी फहाशी है। हिंदुस्तान के मशहूर और निडर लीडर पर ज़ेर दफा 292 ताज़ीरात हिंद मुकदमा चलाना चाहिए और सेशन में बरी कर देना चाहिए, इसलिए कि अभी तक फहाशी का सही तायुन नहीं हुआ और ना अभी तक उसकी सही और कतई तारीफ ही दरियाफ्त हुई है। हिंदुस्तान के मशहूर और निडर नेता जो कश्मीरी हैं, जिंदाबाद। सादत हसन मंटो। हिंदुस्तान के मशहूर निडर और जज्बाती लीडर ने कश्मीर में अपने दाखिले की पाबंदी के बावजूद धावा बोल दिया। डोगरा हुकूमत होशियार बाश, बाअदब बामुलाहिजा होशियार, निगाहें रूबरू। राष्ट्रपति की सवारी आती है। हम डोगरे नहीं, 2 गुरे हैं। हमारे 2 गुर हैं। तुम 2 गुरे हो मगर गोरे नहीं, जो 1000 गुरे थे। तुम मुझे नहीं रोक सकते। हम तो नहीं रोक सकते, लेकिन ये संगीनें और किरचें रोक सकती हैं, जो बनाई इसीलिए गई हैं। ये क्यों बनाई गई हैं मालूम नहीं। जिन्होंने बनाई है उनसे पूछो। तुम कश्मीरी हो? हमें मालूम नहीं। हम सिर्फ डोगरे हैं। हम सिर्फ किरचे हैं। हम सिर्फ वो हैं जो हम नहीं हैं, लेकिन हमें तुम्हारे वजूद ने जन्म दिया है। तुम चले जाओ, वापस इलाहाबाद चले जाओ, जहां के अमरूद बहुत मशहूर हैं। हम अपनी तेज तेज किरचों से इन्हें काट काट कर खाते रहे हैं। जाओ, वापस चले जाओ। ऐसा ना हो कि हम तुम्हें भी इलाहाबादी अमरूद समझकर खा जाएं। मैं बड़ा जज्बाती आदमी हूं। मैं अमरूद भी बन जाऊंगा, मगर यहां नमरूद की खुदाई नहीं देखूंगा। तुम्हारा महाराज नमरूद है। इलाहाबाद का अमरूद होने का उसे फख्र कभी हासिल नहीं हो सकता। मैं कश्मीरी हूं, बग्गू गोशा हूं, ग्लास हूं, सेब हूं। मैं बड़ी से बड़ी कीमती शय हूं। यहां से बाहर निकलकर तमाम हिंदुस्तान से पूछो कि मैं कौन हूं। मेरा बाप मोती था, बड़ा नायाब मोती। क्या तुम उसकी आबोताब भूल गए हो? जो बंध गया सो मोती। क्या वो बंध गया था? वो बंधा नहीं था, कई दफा बांधा गया था। उसको पीटा भी गया, तो वो मोती नहीं था। हमने उसकी जीवती कभी नहीं देखी। तुमने उसकी ज्योति भी नहीं देखी और ना तुम इस लायक हो कि उसे देखो। पकड़ लो, पकड़ लो। नहीं, संगीनों की नोक पर उसको रोक लो। मैं उसकी परवाह नहीं करता। उठाओ, उठाओ इस सिर फिरे को, मोटर में डालो और कश्मीर की सरहद से बाहर छोड़ाओ। हाँ, आदमी बुरा नहीं, हालांकि बातें बहुत बुरी करता है, जो हमें नहीं सिखाई गई। पकड़ो, डालो मोटर में और छोड़ाओ सरहद पार। हिंदुस्तान के मशहूर निडर और जज्बाती लीडर को पकड़ो, बड़ी एहतियात के साथ, जिस तरह तुम बच्चे को उठाते हो, और यूं समझो कि तुम उसे मोटर में नहीं बल्कि एक झोले में डाल रहे हो। झूला झुलाते हुए उसे वहीं छोड़ आओ जहां से उसने हमारी नींदें हराम करने की ठानी थी। हम डोगरे हैं, हम डोगरे हैं, हम हरी सिंह हैं। हमने रम पी हुई है, इसलिए हम बाअदब हैं, बामुलाहिजा हैं, होशियार हैं। राष्ट्रपति की सवारी वापस करो। लो भाई, तकसीम हो गया। क्या तकसीम हो गया? बरे सगीर, बरे सगीर किसने तकसीम किया? माफ करना, मैं हिंदू हूं। मेरा मुल्क अब ये हिंदुस्तान है। कौन सा हिंदुस्तान? जिसे रेडक्लिफ ने हमारे भी खाते में दर्ज किया है। तो इसमें माफी की क्या जरूरत थी? जरूरत थी। मत बोलो, अब तुम हिंदू हो, तुम्हारी जुबान हिंदी होनी चाहिए। मगर हमारे मुल्क के लंगोटी पोश नेता ने कहा था वो मारा जाएगा। उसे कौन मार सकता है? हम मारेंगे। तुम? हमारी कौम में से कोई भी आदमी उठेगा और ऐसे तफरका परवाज आदमी को हिला
کر دے گا، یہ ضرور ہونا چاہیے، یہ ضرور ہوگا۔ کب ہو جائے گا؟ اپنے وقت پر۔ یہ وقت کب آئے گا؟ وقت کے آنے اور لے جانے کے سوال پر کئی دفعہ غور کر چکا ہوں، مگر سنا ہے کہ یہ ارباب حکومت کے اختیار کی بات نہیں۔ سنا ہے کہ ایک رب ہے جو اس محکمے کا افسر اعلیٰ ہے، وہ کسی کو چون و چرا کی اجازت نہیں دیتا اور اپنی منمانی کرتا ہے، وہ لائق تعزیر ہے، اس کے لیے ہماری تعزیرات ہند بالکل بے اثر ہے۔ یہ کیا ہو رہا ہے بھائی صاحب؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ دنیا کی سب سے بڑی اسلامی حکومت وجود میں آ رہی ہے۔ سنا ہے کہ بگل کافی بجے تھے، پٹاخے بھی چھوٹے تھے، شبرات تھی۔ ہر انقلاب ایک شبرات ہوتا ہے، لیکن ہر شبرات انقلاب نہیں ہوتی۔ تم بکواس کرتے ہو، تم ایسا معلوم ہوتا ہے کہ ابھی تک سامراجی بندھنوں میں گرفتار ہو، تم بورژوائی ہو، تمہیں پرولتاریوں سے کوئی نسبت نہیں، چہ نسبت خاکرہ بعالم پاک۔ یہ سعادت حسن منٹو تو نہیں بول رہا، جی نہیں، اسے تو عرصہ ہوا مرے ہوئے، اس کا ٹھنڈا گوشت بول رہا ہے۔ کہاں سے؟ قبر سے۔ ایسا نکر ہو سکتا ہے؟ اس کے خلاف تو فتوے دے چکے ہیں کہ کافر ہے۔ کافر کی قبر کیسے بن سکتی ہے؟ خود بخود بن گئی ہے۔ غلط ہے۔ ہر چہار کناف اعلان کرو کہ یہ اس خبیث کی قبر نہیں، کسی نامعلوم درویش کی ہے، جو صرف اندرونی طور پر فحش تھا اور خفیہ انداز میں اپنے اس مرض کا علاج کرتا رہا تھا۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، بہت ہی ٹھیک طور پر ٹھیک ہے، خدا بخشش کرنے والا ہے۔ خدا منٹو کو بھی اس نعمت غیر مترقبہ سے مستفیض فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ یہ تو جہنم نہیں، فردوس ہے۔ اگر فردوس پر روئے زمیں است، ہمیں است تو ہمیں است تو ہمیں است۔ دگا دادرڑا، اس کا کیا مطلب ہوا؟ مطلب اس کا وہی کچھ ہے جو ہم سب کا مطلب ہے۔ تو ہم ضرور کشمیر لے لیں گے، ضرور۔ UN فیصلہ کرے گی۔ کس کا؟ ہماری قسمت کا۔ پہلے تو ایسے فیصلے خدا کیا کرتا تھا، اب عرضی جنت کا فیصلہ عرضی دیوتا کرے گا۔ وہ عرضی دیوتا کون ہے؟ اس کے کئی نام ہیں۔ اس کا نام رحیم بھی ہو سکتا ہے، گراہم بھی ہو سکتا ہے، یعنی کہ گراہم ہوا اگر دونوں قوتوں نے، دونوں ملکوں نے اسے تسلیم کیا تو، ورنہ سب بکواس ہے۔ اس کا نام مت لو، ہم اسے مردود قرار دے چکے ہیں۔ مرحبا مرحبا، زندہ باد۔ جنت کے ہم حقدار ہیں، یقیناً۔ اس کا ہندی مترادف کیا ہوا؟ یہ نیتا جی آل انڈیا ریڈیو سے پوچھ کے بتائیں گے۔ اس کا مطلب ان کی سمجھ میں آئے گا یا نہیں؟ اس کے متعلق انہوں نے ابھی تک کچھ نہیں کہا۔ جنت کو ہم سورگ کہتے ہیں نیتا جی، میں نے اس کا نام آج سنا ہے۔ یہ بڑی اچرج کی بات ہے۔ یہ اچرج بھی میں نے آج سنا ہے۔ یہ ریڈیائی زبان ہے، وہ زبان جو آپ کے ہوتے ہوئے یہاں پل رہی ہے۔ میں بڑا بد زبان ہوں، مجھے اس زبان سے کوئی سروکار نہیں۔ یہ سروکار کیا ہوتا ہے؟ اس سے سرکار کا کوئی تعلق نہیں، اس سے صرف میرا تعلق رہا ہے، میرے سارے خاندان کا تعلق۔ لیکن تم ان سب پر لعنت بھیجو، لیکن میں تم سے صاف الفاظ میں کہنا چاہتا ہوں کہ مجھے کشمیر چاہیے، اس لیے کہ میں وہاں پیدا ہوا تھا۔ منٹو وہاں پیدا نہیں ہوا، دنیا کا کوئی انسان وہاں پیدا نہیں ہوا۔ اگر کوئی انسان پیدا ہوتا رہا ہے تو وہ ہمیشہ کشمیر سے باہر پیدا ہوتا رہا ہے۔ اس کی وجہ، اس کا باعث، خود کشمیر سے پوچھو، خود پیدا ہونے والے سے پوچھو، خود پیدا کرنے والے سے پوچھو۔ یہ بڑی عجیب و غریب بات ہے۔ اس عجیب و غریب بات کا دوسرا نام UNO ہے۔ یہ بھی کافی عجیب و غریب نام ہے۔ عجیب و غریب کا نام ہی سیاست ہے۔ اس کا دوسرا نام سعادت۔ ای سعادت بزور بازو نیست، تان بخشد خدائے کشمیری، لیکن افسوس کہ وہ تو نہیں۔ ڈاکٹر گراہم زندہ، مردہ باد، سالہ کچھ کرتا ہی نہیں ہے۔
نہیں یار، رپورٹیں لکھتا ہے، اور یہ بڑا مشکل کام ہے۔ مشکلیں زندہ باد، آزاد کشمیر زندہ باد۔ جنت کے بھی ٹکڑے ہوئے ہیں، آدھا ہمارا آدھا ان کا۔ نہیں، ہم پورا چاہتے ہیں، ثابت و سالم جنت۔ حقا کے بعقوبت دوزخ برابر است، رفتن بپائے مردے ہم سایہ در بہشت۔ یہ کون ہے؟ منٹو؟ نہیں، شیخ سعدی، جو اپنے وقت کا منٹو تھا۔